السلام علیکم، جمعہ مبارک، کیسے ہو؟ دل سینے میں بیٹھ رہا ہے یار، اور ڈر لگ رہا ہے. اپنی بہنوں کے چہرے پہ پرینکا ریڈی دکھائی دے رہی ہے، اپنی گھر کی لڑکیوں میں پرینکا ریڈی دکھائی دے رہی ہے. شاید آپ لوگوں کو پتا نہ ہو کیونکہ میڈیا نے اس بات کو اتنا نہیں وہ کیا، لیکن پرینکا ریڈی، یہ تو ایک بہت دور ہوا ہے، حیدرآباد میں ہوا ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ میرے محلے میں ہوا ہے، میری سوسائٹی میں ہوا ہے، میرے آس پاس ہوا ہے. یہ کیا ہے کہ اب سرکشا کہیں بھی نہیں رہی. ہم لوگوں نے دیش کا ایک ایسا ماحول کریٹ کر دیا ہے جہاں پہ ہماری ماں بہنیں، ہمارے بچے سرکشت نہیں ہیں. اس میں غلطی کسی کی نہیں ہے، ہم لوگوں کی ہے. اور سب سے بڑی غلطی میں کہوں گا کہ سرکار کی بھی ہے، اور اس میں سیکنڈ ہم آتے ہیں کہ ہم نے پولیس کرمیوں کو کیا بنا دیا ہے. پولیس والے کو سوئی گر جائے اگر، گلی میں ٹھیلا لگ جائے، محلے میں ٹھیلا لگ جائے، بازار میں کوئی ٹھیلا لگ جائے، اس کی خبر رہتی ہے، لیکن اپرادھی کی خبر نہیں ہوتی. اپرادھ شروع ہوتا ہے ہمارے سامنے، اپرادھی ہمارے سامنے سے چل کے چلا جاتا ہے، اپرادھ کر جاتا ہے، ریپ کر جاتا ہے، ریپ کرنے کے بعد اس لڑکی کو زندہ جلا دیا جاتا ہے، اور ہم کچھ نہیں کر پاتے. ہم صرف ٹی وی نیوز پہ دیکھتے ہیں، موبائل میں دیکھتے ہیں، نیتاؤں کو، پولیس والوں کو گالیاں دیتے ہیں، نیوز والوں کو گالیاں دیتے ہیں، پھر سکرول کر جاتے ہیں. پھر نربھیا سے آصفہ ہو جاتی ہے، آصفہ سے پرینکا ریڈی ہو جاتی ہے، لیکن ریپسٹ کم نہیں ہوتے. کچھ ریپسٹ تو چھوٹ جاتے ہیں، کچھ ریپسٹ تو چھوٹ جاتے ہیں. ریپ اگر ثابت ہو جائے تو ریپسٹ کو، میں تو کہتا ہوں اسلامک قانون میں جو سزا ہے وہی سزا ہونی چاہیے. سیدھا اس کو باندھ دو اور اس کو پتھروں سے مارو اور وہ مر جائے. اس کا گپتان کاٹ دو تاکہ اس کی آنے والی نسلیں کبھی ریپ کرنے کے بارے میں سوچے بھی نہ. میرے پیاروں، میرے یارو، آج یہ پرینکا ریڈی کے ساتھ ہوا ہے، تب وہ نربھیا کے ساتھ ہوا تھا، پھر وہ آصفہ کے ساتھ ہوا تھا، کل کو تمہاری بہن، میری بہن، کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. یہ لیٹ ہو رہا ہے اور لیٹ ہوتا جا رہا ہے، اور ہم صرف موبائل میں دیکھتے ہیں، دیکھتے ہیں اور چپ ہو جاتے ہیں. آپ میرا یہ لائیو ویڈیو دیکھو گے، کچھ لوگ ہوں گے اس میں سے جو شیئر کریں گے، کیونکہ جن کو پرواہ ہے کہ وہ شیئر ماریں گے اس ویڈیو کو تاکہ یہ آواز دور تک پہنچے. کچھ لوگ ہوں گے صرف دیکھیں گے، لائک ماریں گے اور چلے جائیں گے. کچھ ہوں گے جو کمنٹ کریں گے. اس ویڈیو کو اتنا شیئر مارو کہ پرینکا ریڈی، ہماری بہن کو انصاف ملے، اور ہر وہ لڑکی جس کا ریپ ہوتا ہے ہر سیکنڈ میں، ہر منٹ میں، اس کو انصاف ملے. ابھی میرا منہ مت دیکھیے، اس کو شیئر ماریے تاکہ میری آواز دور تک پہنچے، اور آپ بھی اس کے لیے آواز بنیے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اللہ کے ذکر کا زبان پہ سوال رکھیے گا.